ہے، بیان اللہ کا ہے، پر سوال ساری کثرت آتے یہ ہے، لاکھ بنائے کروڑوں دشمن کال بچائے، بچاتے یہ ہے ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں، پلاتے یہ ہے اور سلم سلم کی ڈھارس سے تل سے بھار ایک بار یہ مجمع مل جائے، چشتیوں کے تاجدار بیٹھے ہیں یہاں، میری کیا مجال ان کے آگے تو سنوں والے ان کے قدموں میں بیٹھے ہوتے ہیں، میری بیچارے کی کیا سر ہوگی، لیکن نقشبندی ہونے کے باوجود ان مشائخ کا سہارا لیتے ہوئے چاہتا ہوں سارے ہاتھ اٹھا کے کہوں کہ امر ہے موتی، میرے پاس ڈھول تو نہیں ہے اپنا بچانے کے لیے، جو قوالی ہوتی ہے بزرگوں کی وہ تو برحق ہے، وہ تو الحمدللہ میں خود سنتا ہوں، عیدگاہ شریف نقشبندی خانقاہ ہے لیکن عیدگاہ شریف میں اہتمام کے ساتھ قوالی ہوتی ہے الحمدللہ، حضور کا ذکر ہے نا، اگر ڈھول کا حضور کا ذکر ہو تو ڈھول مطمئن ہو جاتا ہے، اگر کسی سانس میں حضور کا ذکر ہو تو سانس بھی مطمئن ہو جاتا ہے، لیکن جملہ پیشہ اشارہ کہاں ہے تو یہ مجمع سمجھ رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ مل جاؤ اور میرے ساتھ مل کے کرنی ہے، اس کا اللہ نے دینا ہے، ہاں یہ ہمارا عقیدہ ہے، ساتھی کے
خزانے اللہ کے ہیں, اللہ کے سوا ذاتی خزانے کسی اور کے نہیں ہے. نبیوں کے پاس بھی جو آتا ہے وہ اللہ کو عطا فرماتا ہے, لیکن اولاد مانگنے والوں سن لو, اولاد کے لیے اللہ لے ہے لیکن دلی میں نے مصطفیٰ کے دروازے سے ہے. رزق مانگنے والوں سن لو, رزق دینے والا اللہ ہے لیکن مقصود میرے مصطفیٰ نے کرنا ہے. Subscribe to the channel.